تشریف فرمائیں، ان کی درجات کی بلندی کے لیے بھی صلوات اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صل علی محمد و آل محمد، السلام علیک یا ابا عبد اللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا خیرۃ اللہ ابن خیرۃ، السلام علیک یا ابن امیر، ولعن الله على زياد وعلى مروان، ولعن الله بني أمية.